آنکھوں کو میری شمسو تغا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے شمسو تغا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے شمسو تغا کر دے، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف تتا کر دے، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف تتا کر دے، جہاں پانی عطا کر دے، بھری جنت غبا کر دے، ایک حدیث پاک کا خلاصہ بتا دوں میں آپ کو، خلاصہ بلکہ دو تین دو حدیثوں کو ملا کے، جب قیامت کے دن حضرت رضوان داروغائے جنت جنت کی چادیاں لے کے آئیں گے نا حضور کے پاس، جب حضور کو عطا پیش کریں گے نا تو حضور فرمائیں گے صدیق اور فاروق کو دے دو اور ایک روایت میں علی کو دے دو، اپنے دوستوں کو ڈالیں، دو روایت ہے اللہ تعالیٰ لکھی ہے فتح شریف پڑی میں، ایک روایت میں ہے صدیق اور عمر کو دے دو کہ اپنے دوستوں کو ڈالیں، اور ایک روایت پڑھے علی کو دے دو اپنے دوستوں کو داخل کریں، اس طرح جہنم کی چابیاں بھی دی جائیں گی حضور کو، مالک علیہ السلام لے کے آئیں گے تو میرے آقا فرمائیں گے کہ صدیق و فاروق کو دے دو، ایک روایت میں ہے کہ علی کو دے دو اپنے دشمنوں کو ڈالیں، وہ عمر جس کے آدا پہ شہدا سقر، اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام، جہنم بھی بڑی شہدا ہے، آ تو صحیح تو، تو آ تو صحیح، تیرا کیا حشر کرتا، تو آ نا، تو آ تو صحیح، جہنم کس پر شہدا ہے اور جنت کس پر شہدا ہے، ہاں جنم میں تو جنت بھی ہے، شاد ہے فردوس، شاد ہے فردوس، یعنی ایک دن قسمت خدام ہو ہی جائے گا، جنت کہہ رہی ہے حضور کے غلاموں سے آ تو صحیح، تو آ تو صحیح، پھر دیکھ تیری کیسی میزبانی کرتی ہوں، آ تو صحیح، اللہ اکبر سبحان اللہ، کبھی کبھی تو پڑھتے پڑھتے ہی بھول جاتا ہوں، یہ جو ذکر کو بھول جاتا ہوں نا قسم خدا کی یہ بڑی عظمت ہے، کیونکہ بندہ جب ذکر کو بھول جاتا ہے کب، جب مذکور کو پا لے، ذکر تو وسیلہ ہے، ذکر وسیلہ ہے مذکور تک پہنچنے کا، جب بندہ مذکور تک پہنچ جائے تو ذکر ہی بھول جاتا ہے، ہاں کیا کیا پڑھ رہا تھا قسم سے یاد نہیں آ رہا، آہا منور میری آنکھوں کو شمس دہا کر دے، جہاں پانی عطا کر دے، بھری جنت ہبا کر دے، جہاں پانی عطا کر دے، بھری جنت ہبا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، فضا میں اڑنے والے یوں نہ اتنا ندا کر دے، فضا میں اڑنے والے یوں نہ اتنا ندا کر دے، وہ جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دے، وہ جب چاہے جسے چاہے اسے روا کر دے، جہاں میں ان کی چلی گئی وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، جہاں میں ان کی چلتی گئی وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، زمین کو آسماں کر دے، وہ سوریا کو سرا کر دے، زمین کو آسماں کر دے، سوریا کو سرا کر دے، زمین کو آسماں کر دے، سوریا کو سرا کر دے، عطائے خطا
والا میں عطائیں کرنے والے آپ یا رسول اللہ یا رسول اللہ میرے آقا کریم آقا خطائیں کرنے والا میں عطائیں کرنے والے آپ میرے آقا میرے حق میں اسے دستور سا کر دیں میرے آقا میرے حق میں اسے دستور سا کر دیں اے میرے آقا میرے حق میں اسے دستور سا کر دیں کلام تو ایسے ہیں اشعار اس کے میں کیا کیا پڑھوں کیا کیا چھوڑوں مقطع ہی پڑھتا ہوں مجھے کیا فکر وہ اختر میرے یاور ہے وہ یاور مجھے کیا فکر وہ اختر میرے یاور ہے وہ یاور بناؤ کو میری جو خود خود رفتار بنا کر دے بناؤ کو میری ایک جو شعر پڑھا ان کا تھا خطائیں کرنے والا میں مکتا پڑھتا ہوں کمال ہے تمنا دل اشرف بس اتنی کا سر کوثر تمنا دل اشرف بس اتنی کا سر کوثر جب آقا جام کوثر دے جب آقا جام کوثر دے لب اقدس لگا کر دے جب آقا جام کوثر دے لب اقدس لگا کر دے جب آقا جام کوثر دے لب اقدس لگا کر دے